वेलकम बैक। हम ब्रेक से पहले ये सवाल मरियम मैंने आपके सामने रखा और वो यही था कि जैसे अहमद साहब ने ये सवाल उठाया कि माजी में तो वज़राए आज़म के साथ और जमहूरियत के साथ खिलवाड़ किया गया अदलिया की जानिब से कम इस दौर में उसके आगे पुल बांधा गया है, क्या कहेंगे आप? देखिए, अगर माजी से ही कंपैरिजन करना है तो ये जरूरत क्यों पेश आ रही है कि आप एक चीफ जस्टिस का कंपैरिजन उन अदवार से कर रहे हैं जब मार्शल लॉ था, उन अदवार से कर रहे हैं जब अदलिया ने एक डिक्टेटर के हल्फ को उठा रखा था। आप उन दौर से क्यों नहीं उन अदवार से कंपैरिजन करते जब जमहूरियत थी। मियां साकिब निसार की जहां तक बात है, मैं उनके दौर को या उनके किसी भी इकदाम को डिफेंड नहीं करती, लेकिन चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा ने अपने दौर में बेहतरी के लिए क्या किया? क्या चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा के दौर में ही सिविलियंस का फौजी ट्रायल नहीं हुआ, जबकि वो खुद इसके नाकिद थे? वो 21वीं आईनी तरमीम की मुखालफत में ये कह चुके थे कि सिविलियंस के लिए कोई फौजी अदालती निजाम नहीं होना चाहिए, गो कि वो इस बेंच में नहीं थे, लेकिन उन्होंने उस बेंच पे ना वो खुद बैठे और फिर उस अमल पर कोई जो मामला है वो आगे बढ़ने नहीं दिया। फिर चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा का ही दौर है जब एक इंतखाबात कराए गए, चले छोड़ देते हैं इंतखाबात को, नहीं बात करते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर अफराद की, लापता अफराद का केस। चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा का ताल्लुक बलूचिस्तान से है और जब बलोच एक मार्च आया था इस्लामाबाद और उन पर एक चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा ने लापता अफराद का बेंच बिठाया था, खुद बैठे थे, जनवरी में रिपोर्ट मांगी, जनवरी में ही जमा हुई, आज तक दोबारा उस मुकदमे को अपनी रिटायरमेंट के दिन तक समाअत के लिए ना मुकर्रर किया ना उस मसले को हल किया। इसी तरह से जो दीगर मुकदमात है, अगर आप आर्टिकल 63 का मुकदमा देखें, वो डिफेंडेबल है। मुकदमे के किसी भी फैसले के असरात देखने होते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने 2022 में जो फैसला दिया वो तब भी उसके दिफा के काबिल नहीं था, उस वक्त भी एक जमात को टारगेट कर रहा था, तो आज भी एक जमात के फायदे के लिए वो 63 का फैसला इतने कम वक्त के अंदर वापस किया गया। तो हम जब बात करते हैं कंपैरिजन की, जब हम ये बात करते हैं कि चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा का दौर माजी से इसलिए बेहतर था कि तब के वज़राए आज़म के सर हटाए गए और उनको ओहदों से हटाया गया, तो इस वक्त भी एक वजीर आज़म जेल में थे। जस्टिस कादी फैज ईसा के सामने कितनी दरख्वास्तें उनकी आई और कितनी उन्होंने सुनी, और जब वो उनके सामने भी आए उन्होंने अपनी दरख्वास्तों का हवाला भी दिया, सब बताया भी, तो क्या कुछ सुना? हमारे सामने है। और हर बात में चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा के सामने उनका जो कल आखिरी केस लगा वो भी केपी में शीशम के दरख्तों की कटाई से मुतालिक था, और उसमें भी उन्होंने इमरान खान दौर पर तनकीद की, ये कहकर कि बिलियन ट्री सुनामी का नाम रखने की क्या जरूरत थी। तो हर चीज को ये नहीं कहा जा सकता कि दो बुरे मिलकर एक ठीक करते हैं। अगर माजी के चीफ जस्टिस के कंडक्ट से आप आज कंपैरिजन करके ये कहें कि चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा का दौर बेहतर था, तो मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी कोई गलती और नहीं हो सकती, क्योंकि नहीं आप होगी, ठीक है। एक बुरी चीज से बुरे को मिलाकर ये नहीं कह सकते कि वो दोनों ठीक थे। आपको ये कहना पड़ेगा, मानना पड़ेगा कि इतनी बदतरीन बुनियादी इंसानी हकूक की पामालियां नहीं थी इससे पहले कि मैं अपने घर में महफूज महसूस ना करूं, आप अपने घर में ना करें कि हमने अगर बिल्कुल दो सही। बातें ज्यादा कह दी तो कोई आकर हमें उठा के ले जाएगा। इन तमाम तर चीजों को देखने की जरूरत है। देखने की जरूरत है। अच्छा, बिशारत राय साहब, एक तो जाहिर है ये तमाम तर हवाले हमने ओवरऑल बैकग्राउंड तारीख के हवाले से कैसे याद रखा जाएगा वो याद रखेंगे। एक जज का कंडक्ट जाहिर है उसके फैसले बोलने चाहिए और कितनी हद तक उसने अवाम के हवाले से फैसले किए हैं और ये बोझ उतारा है। दूसरा, जैसे मंसूर शाह ने जो ये खत लिखा, उन्होंने जिस तरह से कहा कि वो शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबाए ला ताल्लुक रहे, बैरूनी दबाव जो है वो उतरा, तो आप क्या समझते हैं ये किसी मखसूस सूरत हाल की जानिब इशारा था या इन जनरल उन्होंने बात की है? नहीं जी, ये नक्की साहब, ये मखसूस सूरत हाल की तरफ इशारा नहीं था। यहाँ पर जब भी केस की समाअत होती, यहाँ पर मखसूस नशिस्तों का केस लगा हुआ था, तो जस्टिस अतरमुल्लाह ने इस वक्त कहा था कि मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो सबसे आम केस पड़ा हुआ है ना, वो है लापता अफराद का, क्योंकि हमने इसको सियासी बना दिया है, लेकिन वो बुनियादी इंसानी हकूक़ का मामला है। उस वक्त भी बातें हुई थी, और ये जो जस्टिस मंसूर शाह ने कहा कि शुतुरमुर्ग, बात तो दुरुस्त है ना जी। काजी साहब कहते हैं कि मेरे दौर में अदलिया की आज़ादी मेरे दौर में नहीं हुई जी। तो ये जो सरगोदा का एटीसी का जज जिसने उस दहाई दी, वहाँ पर पिंडी के एटीसी के जज ने दहाई दी है, आपके चारों हाई कोर्ट्स लिख रही हैं, तो वो कौन सा दौर था? क्या वो जस्टिस मुनीर का दौर था? क्या वो जस्टिस हाकम निसार का दौर था? यहाँ ये कहा जा रहा है जी कि माशरे इकनॉमिक की वजह से तबाह होते हैं। हज़रत अली का कौल है, जनाब, माशरे कुफर के साथ चल सकते हैं, जुल्म के साथ नहीं। हमने तो तारीख में यही पढ़ा है जी कि जिस माशरे से इंसाफ उठ जाए ना, वो माशरे तबाह बर्बाद हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अजीब लाजक दी जाती है हमें। मैं तारीख का स्टूडेंट हूँ, तारीख मैं कितनी एग्जाम्पल से साबित कर सकता हूँ कि जिस माशरे से इंसाफ उठ जाए वो माशरे तबाह बर्बाद हो जाते हैं। अगर आपको इंसाफ ही नहीं मिल रहा
تو پھر اب وہ معاشرہ کس تو طرح پھر اس ظاہر کی ہے نشو نما ہوگی؟ ٹھیک ہے وہ اکانومی کس ایک طرح ترقی فیکٹر ہے کرے گا؟ آپ کہتے ہیں تو لیکن یہ یہاں بہرحال پر انصاف بنیادی انسانی چیز ہے حقوق کی پائمالی ہو رہی ہے، تو جسٹس منصور شاہ کا اشارہ اسی طرف تھا. عدلیہ کا اچھا بند اب دروازہ ایک میری بھی بات سن لینا، عرض سن لینا بشارت رضا صاحب. میں ایک مختصر سی بات کروں، وہ یہ ہے کہ آپ اب چیف جسٹس ظاہر ہے وہ جانے والے ہیں اور نئے چیف جسٹس آنے والے ہیں. آپ بطور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کتنے نمبر دیں گے 10 میں سے؟ میں 10 میں سے انہیں کوئی ایک دو فیصلے انہیں اچھے کیے، میں 10 میں سے انہیں 1 نمبر دیتا ہوں. جی 1 نمبر دیتے ہیں، یعنی آدھا نمبر 2 فیصلوں کا. چلے ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. ریاست علی آزاد صاحب، ظاہر ہے یہ ساری ہسٹری ہم نے بیان کی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو ظاہر ہے کچھ غلطیاں ہوتی ہیں، کچھ ایسے فیصلے ہوتے ہیں جس پر تنقید ہوتی ہے، ایک کو پسند ہوتا ہے نہیں ہوتا جیسے انہوں نے خود ذکر کیا ہے، اور دوسری جانب کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو جس کے لانگ ٹرم امپیکٹ ہوتا ہے، جس کا ذکر حماد صاحب بھی کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ سے اگر پوچھا جائے کہ 10 میں سے کتنے نمبر، تو آپ کیا کہیں گے اس پر؟ نمبر پہ آخر میں بات کروں گا. میں حماد صاحب کے سوال کا جواب دینا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں اگر سید یوسف رضا گیلانی کو بھیجا گیا تو اس پہ خوشیاں کس نے منائی؟ کس نے کہا تھا کہ یہ انسانوں کا معاشرہ، جانوروں کا معاشرہ نہیں ہے؟ جب نواز شریف گیا تو اس کے خلاف کس نے پٹیشن فائل کی؟ جب نواز شریف کالا کوٹ اور کالی ٹائی پہن کے سپریم کورٹ گئے تو کس کے خلاف گئے؟ اگر ان وزیر اعظم کے سروں کی آپ بات کر رہے ہیں، جو ان کو بھیجنے کی بات کر رہے ہیں، سر مناسب نہیں لفظ لگتا. ذوالفقار علی بھٹو کو اگر پھانسی دلوائی گئی تو کس نے دلوائی؟ عدلیہ کو کس نے استعمال کیا؟ ہم تو آزاد عدلیہ کی بات کرتے ہیں. آزاد عدلیہ آپ نے ہونے ہی نہیں دی، اور جو تھوڑی بہت تھی وہ آپ نے 26ویں ترمیم میں لٹا دی. آپ نے عدلیہ کو گریبان سے پکڑ کے گھسیٹ دیا. کراچی کے اندر فائز عیسیٰ صاحب کی موجودگی میں ہماری بہن کو سڑکوں پہ گھسیٹا گیا. بیرسٹر کو کیا کیا آپ نے؟ اس ملک کے اندر خواتین کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا، ہماری مائیں بہنیں ہیں، سب کی مائیں بہنیں ہوتی ہیں. ضیاء کے دور میں یہ ظلم اور جبر اور بربریت نہیں ہوئی، کوڑے مارے گئے لوگوں کو. مشرف کے دور میں ایسا نہیں ہوا جو اس دور میں ہوا، جس کو جمہوری دور کہتے ہیں، جس کے اندر فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس تھے. بھائی یہ باتیں صرف کہنے کو نہیں ہیں. مجھے بتائیں کہ فائز عیسیٰ صاحب نے یہ سارے ان کے خلاف جو ریفرنس آیا تھا وہ کس نے بنوایا تھا؟ پی ٹی آئی نے تو کہا کہ جی ہم سے غلطی ہو گئی ہے. آپ نے پی ٹی آئی سے بھی اس کا انتقام لیا اپنے پورے ٹینیور کے اندر. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے وزرائے اعظم کا گھر جانے کا معاملہ ہوا ایک دوسرے کے خلاف تھے. اب جب 26ویں ترمیم آئی تو وہ سارے سیاستدان ایک پیج پہ، اور انہوں نے بھی شکر الحمدللہ مل کے سپریم کورٹ سے انتقام لیا. اب آپ کے نمبروں کی بات کرتا ہوں. آپ نے کہا 10 میں سے کتنے دیں گے؟ میں -10 ان کو نمبر دیتا ہوں. -10 -10 آپ کہتے ہیں. جی حماد حسن صاحب، سارے نمبرز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، یقینی طور پر اس پہ آپ بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. لیکن یہ ایک سوال، مریم نے بھی یہ بات کی اور ریاست علی آزاد صاحب بھی یہ کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آپ ڈکٹیٹوریل زمانے کے جو جج صاحبان تھے، انہوں نے ظاہر ہے اس پریشر میں، یا ہم نے دیکھا کہ پی سی او کے تحت جو فیصلے دیے، اس کا موازنہ ایک سویلین دور کے جج سے تو نہیں کر سکتے نا، کہ انہوں نے تو ظاہر ہے پریشر میں، اور کس طرح سے عدلیہ کی صورتحال تھی. سویلین ججز ورسز سویلین ججز کی آپ بات کریں، اور دوسرا جن ڈکٹیٹرز کے زمانے میں وہ فیصلے دیے گئے، جس طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کا ان کو شہید کیا گیا، یا باقی معاملات ہیں، تو یا وزراء اعظم کو گھر بھیجا گیا، اس حوالے سے تو وہ سارے لوگ اب ساتھ ہی بیٹھے ہیں پارلیمنٹ میں، وہ تو ایک دوسرے کے مجرم ہیں. جی سویلین ججز کی بات کرتا ہوں. جسٹس منیر ماشاء اللہ دور میں چیف جسٹس نہیں تھے، سویلین دور میں تھے. مولوی تمیز الدین کیس کو اڑا دیا تھا. ثاقب نثار ماشاء اللہ دور میں چیف جسٹس نہیں تھے. کھوسا، گلزار اور بندیال ماشاء اللہ دوروں میں چیف جسٹس نہیں تھے، بلکہ عمران خان وزیر اعظم تھے پاکستان کے. اور یہ نواز شریف کے دور میں بھی ہو رہا تھا، یہ بے نظیر بھٹو دور میں بھی ہو رہا تھا. جسٹس قیوم والے معاملات نواز شریف دور میں بھی آئے تھے. میں تو یہی تو میرا رونا ہے. اور جو آزاد صاحب نے بات کی کہ میں اس سوال کو پوری طرح تو مجھے یاد نہیں ہے، لیکن یہی تو آزاد صاحب ہمارا رونا ہے کہ عدلیہ کو مضبوط نہیں ہونے دیا گیا. نہ عدالتی سطح پر یہ ہوا. آج بھی ڈویژن کھل کر سامنے ہے، آج بھی عدلیہ کے اندر ایک ڈویژن اور تقسیم موجود ہے. کیوں وہ اکٹھے نہیں ہو رہے ہیں؟ سیاسی جھکاؤ ہر دور میں دیکھا گیا، آج بھی دیکھا جا رہا ہے. کھلم کھلا سیاسی جھکاؤ ہے.
یہ آج نہیں، یہ پہلے سے ہوتا چلا آ رہا ہے. دوسری بات یہ کہ سیاسی اور جمہوری قوتوں نے بھی اس حوالے سے کوئی کام نہیں کیا، بلکہ انہوں نے عدلیہ کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کیا. آج مسلم لیگی اور ان کے حلیف جماعتیں جو ہے وہ اس پر خوشی منا رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف فائز عیسیٰ نے یہ کیا تھا اور فلانا جج نے یہ کیا، فلانا نے یہ کیا. کل عمران خان والے یہ خوشیاں منا رہے تھے کہ آج ثاقب نثار نے فلانا کو ڈسکوالیفائی کر دیا، فلانا کو جیل بھیج دیا، فلانا کو معزول کر دیا، فلانا کو یہ کیا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ صرف ڈکٹیٹرشپ سے اور آمریت سے ٹکرانا ہوتا تو کوئی بات ہوتی. مسئلہ تو یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں بھی ان کا بھی وہی کردار ہے. انہوں نے بھی تو اس پہ کنسنسس ڈیولپ نہیں کیا، انہوں نے بھی کوئی مشاورت نہیں کی، وہ بھی تو یکسو نہیں ہوئے ایک بات پر. یہی تو ہمارا مسئلہ ہے. اچھا، یہی بات تو حماد حسن صاحب جسٹس منصور شاہ نے خط میں لکھی ہے نا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے تفریق پیدا کی ہے. یہ تو الزام قاضی فائز عیسیٰ پر لگایا گیا ان کی جانب سے. تو ان کا خط تو ایک جج کی رائے ہے، وہ اپنی رائے میں آزاد ہے، لیکن آپ نہیں بہت سے سمجھتے معاملات کہ ایسا نہیں؟ انہوں نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے دوسری بار اپنی رائے دی. ٹھیک ہے، مریم بیٹی ہوئی ہے، وہ ذرا زیادہ بہتر سمجھتی ہے، لیکن انہوں نے دوسری بار دیکھیے ایک سیاسی جھکاؤ نظر آ رہا ہے. ہمیں بحیثیت صحافی ہمیں اس بات کو کہنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک سیاسی جھکاؤ. چلیں یہاں پہ تو اتفاق ہو گیا نا تمام پینلسٹ میں آیا کہ سیاسی جھکاؤ کا معاملہ ہے، لیکن میں نمبر بتا دیجئے گا آپ بھی. میں تو موجودہ صورتحال میں جو قاضی فائز عیسیٰ کا کنڈکٹ رہا اور جو بولڈ فیصلے ان کے سامنے آئے، بھٹو کیس کا حوالہ یا مشرف کو کی پھانسی کو برقرار رکھنا، تو میں انہیں 10 میں سے 8 نمبر دوں گا. 10 میں سے آپ 8 نمبر دیں گے. چلیں جی آزاد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی کوئکلی پلیز سر. بھٹو کیس کو آپ قاضی صاحب کے کریڈٹ میں ڈال رہے ہیں. مجھے بتائیں، ذوالفقار علی بھٹو کی جان لے لی گئی، اتنا بڑا لیڈر آپ نے لے لیا، آپ استعمال ہو گئے، آج آپ نے کاغذوں میں درست کر دیا. آپ نے کیا احسان کیا؟ کیا اس دور میں وہ قاضی فائز عیسیٰ نے انفرادی طور پر نہیں سنایا تھا؟ اس وقت تو قاضی فائز عیسیٰ تھے نہیں. یہ تو افراد پر ڈیل ہوتے ہیں، اداروں میں نئے لوگ آتے ہیں، ان کا کنڈکٹ مختلف ہوتا ہے. آپ قاضی فائز عیسیٰ کو مولوی انوار الحق سے کمپیئر کر رہی ہیں. دینا میں نے انٹرپٹ نہیں کیا، میری بات تو سن لیں. میں فائز عیسیٰ کو عدلیہ کا ٹیپو سلطان کہتا کہ جو 12 جولائی کی ججمنٹ اس کی اسی بینچ میں وہ موصوف تشریف فرما تھے، انہوں نے اس کو امپلیمنٹ کروا دیتے. میں ٹیپو سلطان کہتا کہ وہ آئین اور قانون کا علمبردار ہے. آرٹیکل 189 کہتا کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ تمام اداروں پہ بائنڈنگ ہے. آپ نے اور آپ کے جو 3-4 آپ نے دائیں بائیں اپنے بٹھائے ہوئے تھے، جو لیٹو پروگرام تھا جن ججز کا، وہ لکھتے رہے کہ اس ججمنٹ کے اوپر عمل درآمد نہ کیا جائے، اور آپ اس بینچ میں شامل تھے. آپ ڈسینٹنگ ویو تو دے سکتے تھے. کبھی تاریخ میں ہمارے صاحب ایسی ججمنٹ آئی کہ ججز نے لکھا ہو کہ اس ججمنٹ کے جس کا مائنارٹی ویو ہے وہ کہہ کہ اس پہ عمل درآمد نہیں کرنا. اختلافی نوٹ، ٹھیک ہے، بالکل صحیح. مخصوص نشستوں کا آپ حوالہ جی میں اسی کی بات کر رہا ہوں کہ آئیڈیل صورتحال تو نہیں ہے. چلیں آئیڈیل نہیں ہے، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں نا کہ آئیڈیل صورتحال نہیں ہے. میں مریم آپ کے سامنے یہ سوال رکھتا ہوں. یقیناً سپریم کورٹ کی آپ نے آئین کو دریا برد کر دیا، آپ نے آزاد عدلیہ کا بیڑا غرق کر دیا. آج آزاد عدلیہ کے اوپر لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں، آپ کے گھر پہ حملہ ہو گیا اور آپ سوئے رہے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں میں مریم نواز آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ کیا سمجھتی ہیں اب اگر نمبرز کی بات کریں؟ حماد صاحب بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ آگے، اب وقت تھوڑا ہمارے پاس کم رہ گیا ہے. مریم نواز صاحب آپ پلیز. جی، جہاں تک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو یہ نمبر سے ریٹ کرنے کی بات ہے، میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ جب تک ان کے پاس آرٹیکل 184(3) کا مکمل اختیار موجود تھا اور ان کے سامنے بھی متعدد بنیادی انسانی حقوق سے متعلق درخواستیں آئیں، تو میں سپریم کورٹ کے
चीफ जस्टिस को, जिसके पास सारी आर्बिट्री पावर्स थी 26वीं आईनी तरमीम से पहले, उनको तो सिर्फ बुनियादी इंसानी हकूक के पैराए से देखूंगी और उस जिम्मन में चीफ जस्टिस कादी फरीसा के 0 ही नंबर बनते हैं 10 में से, क्योंकि बुनियादी इंसानी हकूक की अगर हम बात करें तमाम तर सियासत से बालातर होकर, तो उसमें चीफ जस्टिस कादी फरीसा की कारकर्दगी सिर्फ 0 रही है। ठीक है, और ओवरऑल जिस डेमोक्रेसी के बचाने और पार्लियामेंट को बचाने का जिक्र अहमद साहब कर रहे हैं, उस पर भी आप समझती हैं 0 ही है? देखिए, अगर ये जो मौजूदा पार्लियामेंट है ये लेजिटिमेट होती और इसकी लेजिटिमेसी साबित होती और ये भी बात जी। साबित होती कि ये आजाद है और किसी के कहने पर एक्ट नहीं कर रही और किसी के कहने ठीक पर है। जुड़ के एक 26वीं आईनी तरमीम नहीं कर लेते, सिर्फ उन अदलिया में आजाद आवाजों को दबाने के लिए जो उनको पसंद नहीं आ रही, तो फिर मैं भी कहती कि चीफ जस्टिस कादी फरीसा ठीक का है। मौजूदा पार्लियामान को बचाने का कंडक्ट बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप एक ऐसे निजाम के जामिन बने रहे जिस निजाम ने कुछ नहीं दिया, ना आपको, ना मुझे, ना ही मौजूदा सिस्टम को। तो मैं नहीं समझती कि चीफ जस्टिस कादी फरीसा के हवाले से हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने पार्लियामेंट को या इस वक्त जो जमहूरियत की बालादस्ती है उसको कायम किया, बल्कि उन्होंने एक इलिजिटिमेट पार्लियामेंट को प्रोटेक्ट किया। ठीक है, और ये 0 नंबर आप किसी भी समझते हैं। सूरत एक अचीवमेंट नहीं है, जुर्म है। ठीक है, और आपने उसकी अब ज़ाहिर है ये लॉजिक भी बयान की है। हसन साहब, यकीनन आप कुछ कहना चाह रहे हैं लेकिन वक्त हमारे पास ख़त्म हो गया, और बिशारत राजा साहब आप मुझे ज़रा अकेले में ही बता दीजिएगा, जो नंबर्स हैं ना आपके हम लिख लेंगे। तो आपके वैसे किसी हद तक हमें पता है, आपने हमें पहले भी बताया है, और इसी सतह पे जैसे कि हम गुफ्तगू कर रहे थे कि ओवरऑल मामला ये है कि आम आदमी और आम आदमी का को इंसाफ की फराहमी, अगर कोई भी अदालत या अदलिया के निज़ाम उसको दे सकता है तो वो बेहतरीन है, और अगर नहीं दे सकती तो फिर यकीनन सवालात खड़े होते हैं। इसी के साथ ही तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।